बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कड़वी बात और मैं हूं जुल्फ़कार बेल। नाज़रीन, गुज़श्ता रोज़ ये अफसोसनाक ख़बर सामने आई कि बलकसर इंटरचेंज के करीब से एक नौजवान की लाश मिली है। बाद इसकी जो शनाख्त है वो रफ़ाकत हयात वल ज़फ़र इकबाल के नाम से हुई, जिसका ताल्लुक भेरा से था। अब ये बड़ी अफसोसनाक ख़बर है, लेकिन ये कोई पहली दफ़ा ऐसा नहीं हुआ। इस हवाले से तो पुलिस का ये कहना है कि इस नौजवान ने कोई जहरीला लिक्विड पी लिया और इब्तदाई तौर पर तो घरेलू जो हालात हैं, जो वाक़यात हैं, जो घरेलू परेशानियां हैं, उसको ही वजह करार दिया जा रहा है। लेकिन हतमी तौर पर तो जब पुलिस की तफ्तीश आगे बढ़ेगी, पोस्टमार्टम रिपोर्ट आएगी, तो फिर ही बात हो सकेगी। लेकिन एक इंसानी जान वो चली गई। लेकिन ये कोई पहली बार तो ऐसा नहीं हो रहा। अब तो हम इस किस्म की ख़बरों के, इस किस्म के वाक़यात के कुछ आदी होते जा रहे हैं। चकवाली को ले लीजिए, अभी कल ही की बात है कि एक बाप ने अपने 3 बेटियों को भी कत्ल कर दिया, इसके साथ साथ बीवी को भी कत्ल कर दिया। फिर नाले से बोरीबद लाश मिलती है। इसी तरह एक खामन अपनी जो बीवी है उसको कत्ल कर देता है। ये कत्ल के वाक़यात सिर्फ ज़िला चकवाल की हदूद में नहीं, बल्कि इस किस्म के वाक़यात पूरे मुल्क से रिपोर्ट हो रहे हैं। कहीं कोई कत्ल हो रहा है, कहीं कोई अपनी जान ले रहा है। फैसलाबाद में एक माँ अपने बच्चों को जहर देकर हलाक कर देती है। इसी तरह एक बूढ़ी औरत बिजली का बिल ना देने की वजह से गंदे नाले में छलांग लगाकर अपनी ज़िंदगी का खात्मा कर देती है। भाई भाई का गला काट रहा है। वजह यह है कि बिजली का जो बिल है वो बहुत ज़्यादा आ गया। नौबत यहाँ तक आ चुकी है कि आज कस्बा अस्पताल से ताल्लुक़ रखने वाले 2 बच्चे खिदमत मरकज़ के बाहर पहुँचे और उन्होंने बैनर उठा रखा था। वो एहतजाज कर रहे थे और एहतजाज ये था कि उनको वालिदा ने ये कहकर घर से निकाल दिया है कि वो उनके अखराजात नहीं उठा सकती। महंगाई के इस दौर में उसके लिए मुमकिन नहीं है कि वो 2 बच्चों का ख़र्चा उठा सके। अभी जो तफसीलात आ रही हैं कि इनका वालिद वो बाहर होता है, बैरून मुल्क है। अब और क्या वजूहात हैं, पस पर्दा हक़ाइक़ क्या है, लेकिन फ़िल वक्त जो मंजर पर चीज़ दिखाई दे रही है उस पर तो अफसोस ही किया जा सकता है। और इससे भी ज़्यादा, जिस तरह मैंने शुरू में ही बात की उस नौजवान की कि इब्तदाई तौर पर जिस तरह हालात व वाक़यात बताए जा रहे हैं, जिस तरह पुलिस बता रही है कि इस नौजवान ने ख़ुदकुशी की है, तो ये भी कोई कम अफसोस वाली बात तो नहीं है। अब इस नौजवान को आप देखें, सफ़ेद लिबास इसने, बड़ा साफ़ सुथरा सफ़ेद लिबास वो पहना हुआ था, सफ़ेद काले रंग की खेड़ी इसने डाली हुई है और इसके आँखों में यकीनी तौर पर उस वक्त सुहाने ख्वाब होंगे मुस्तकबिल को लेकर। इसने अपनी जो जिद्दोजहद है वो भी करने की कोशिश की होगी। लेकिन फिर क्या किया जाए, इससे मुल्क के हालात, घर के हालात और सारे मामलात ऐसे जुड़े कि एक हंसते बसते शख्स ने मौत को गले लगा लिया। अब ये सारी सूरत हाल और ये अफसोसनाक वाक़यात, वो कहते हैं कि बस इतने ज़्यादा हो चुके हैं कि अब तो ऐसी ख़बरें पढ़ते हैं दिल में अफसोस होता है। कोशिश करते हैं कि ऐसी ख़बरों को रिपोर्ट इस तरह ना करें, लेकिन फिर भी हालात की बेहतरी के लिए ये सारा मंजरनामा, ये सारी तस्वीर कशी वो ज़रूरी भी है। इस किस्म के वाक़यात और इस किस्म की जो ख़बरें हैं वो भरी पड़ी हैं, लेकिन अफसोस इस बात का है कि किसी के कानों पर जूं तक नहीं रीखती। अब तो आम आदमी, माशरा भी बेहिस होता जा रहा है। ऐसी ख़बरें सुनता है, अफसोस का इजहार भी नहीं करता। मामूल के वाक़यात को समझते हुए, मामूल के हालात के मुताबिक बस गर्दन हिलाता है, ये जा वो जा। ये बेहिसी की इंतहा है और ये बेहिसी हमें हुक्मरानों से मिल रही है, क्योंकि हुक्मरान इस किस्म की ख़बरों को सुनते ही नहीं है, बल्कि वो कहीं और या किसी और दुनिया में आबाद हैं। वहाँ जहाँ खुशहाली है, जहाँ पर तमाम लोग सुख और चैन की बांसुरी बजा रहे हैं, जहाँ पर ना कोई कत्लो गारत है, ना कोई ख़ुदकुशियाँ हैं, ना कोई महंगाई है और ना कोई मसाइल हैं। क्योंकि ये बयानात हुक्मरानों के जब सामने आते हैं कि महंगाई कम हो रही है,
تو ہنسی آتی، حالانکہ اصل خبر یہ ہے کہ مہنگائی کم نہیں ہو رہی بلکہ لوگوں کی آمدن کم ہو رہی ہے۔ اب لوگوں کی آمدن پر اتنا کٹ لگ چکا ہے کہ انہیں کم قیمت چیز خریدنا بھی ان کے لیے مشکل سے مشکل تر ہوتا جا رہا ہے۔ لیکن یہ جو انسانی زندگیاں، چاہے وہ کوئی اور غصے میں لے رہا ہے، چاہے لوگ اپنے ہاتھوں سے اپنی جان لے رہے ہیں، کیا اس کے حوالے سے کوئی جواب دہ ہوگا؟ اس دنیا میں تو شاید ایسا ممکن نہیں ہے، لیکن ایک بڑی عدالت لگنی ہے۔ اس بڑی عدالت میں نہ کوئی وکیل صفائی ہوگا، نہ کوئی ایسا وکیل ہوگا کہ جو آپ کو بچا سکے۔ ثبوت بڑے کھڑے ہوں گے، سامنے ہوں گے، مدعی کے کٹارے میں یہی مظلوم کھڑا ہوگا کہ جس نے حالات سے تنگ آ کر اپنی جان لی، یا کوئی ایسے واقعے میں وہ اس دنیا سے رخصت ہو گیا، اور کٹہرے میں کھڑے ہوں گے حکمران، کیونکہ یہ ان کی بنیادی ذمہ داری ہے۔ اگر وہ ذمہ داری ادا نہیں کر سکتے تو پھر وہ حکمرانی کے اہل بھی نہیں ہیں، ان کو چھوڑ دینی چاہیے۔ لیکن میں جس طرح گزارش کر رہا ہوں کہ احساس ختم ہو چکا ہے۔ ایک خلفائے راشدین کا ماڈل ہمارے سامنے ہے کہ دریائے فرات کے کنارے اگر کتا بھی مر گیا تو اس کا حساب لیا جائے گا اس وقت کے حکمران سے، اور ایک آج کا ماڈل ہمارے سامنے ہے جہاں انسان وہ کتوں سے بھی بدتر ہو چکے ہیں، ان کی زندگیاں جانوروں سے بھی بدتر ہوتی جا رہی ہیں۔ لوگ مجبور ہو کر خودکشیوں پر وہ آمادہ نظر آ رہے ہیں۔ حالانکہ میں اس بات کے حوالے سے ہمیشہ ایک چیز وہ کہتا ہوں کہ اپنی جان لینا کسی صورت بھی درست نہیں ہے، نہ شرعی طور پر نہ قانونی طور پر۔ ہمت سے، حوصلے سے ہمیں حالات کا سامنا کرنا چاہیے، لیکن کیا کیا جائے؟ اس قسم کی خبریں تواتر کے ساتھ رپورٹ ہو رہی ہیں، اس قسم کی افسوسناک خبریں آ رہی ہیں، اور اس سے بھی بڑا افسوس ہمیں حکمرانوں کے رویے پر ہوتا ہے۔ وہ کم سے کم اس حوالے سے کوئی بات تو کر لیں، لوگوں کو تسلی تو دے لیں، لوگوں کو یہ بتائیں تو صحیح کہ وہ کرنے کیا جا رہے ہیں۔ لیکن روزانہ افسوسناک خبریں ہی ہمارے سامنے آ رہی ہیں، اور اسی قسم کی خبروں کے ہم، جس طرح میں گزارش کر رہا ہوں، عادی ہوتے جا رہے ہیں۔ بھرمار ہے ایسی خبروں کی، اور اس سلسلے میں جو ہونا چاہیے وہ ہمیں ہوتا نظر نہیں آ رہا۔ سب سے اہم معاملہ معیشت کا ہے۔ معیشت ڈوبتی جا رہی ہے، لوگوں کے کاروبار ختم ہوتے جا رہے ہیں، لوگوں کی آمدن پر بہت زیادہ کٹ لگ چکا ہے۔ اب تو لوگ ادھار بھی دینا بند ہو چکے ہیں، کیونکہ سفید پوش طبقہ ہی ایک دوسرے کی مدد کرتا ہے، ایک دوسرے کی کوئی ڈھارس بندھاتا ہے، ایک دوسرے کے کام آتا ہے۔ یہ لوور مڈل کلاس ہی ہے جس کا ادھار ایک دوسرے کے ساتھ چلتا ہے۔ لیکن آپ ادھار مانگیں گے تو کس سے مانگیں گے؟ جس سے مانگنے جائیں گے وہ پہلے بیچارہ خالی جیب بیٹھا ہے۔ اگر آپ 2 پریشانیاں اپنی بتائیں گے وہ آپ کو 4 پریشانیاں اپنی بتا دیتا ہے۔ لوگوں کی سیونگ جو ہے وہ ختم ہو چکی ہے۔ صرف اور صرف اس ملک میں حکمران اور اشرافیہ ہے جو خوشحال ہے، جس کے اثاثے بھی باہر ہیں، جس کے بچے بھی باہر ہیں، جس کا انٹرسٹ بھی باہر ہے۔ یہاں صرف اور صرف وہ حکومت کے لیے موجود ہیں، حکمرانی کر رہے ہیں۔ لیکن کب تک؟ یہ حکمرانی کا دور بھی ختم ہوگا، اور پھر سدا بادشاہی کہتے ہیں اللہ کی ہے۔ مظلوموں کی تو صرف اور صرف آو بکاری ہوتی ہے، وہ تو صرف اور صرف ہاتھ اٹھا سکتے ہیں، وہ صرف اور صرف کسی کے لیے، اپنے لیے یا کسی کے لیے وہ کچھ مانگ سکتے ہیں یا کچھ کہہ سکتے ہیں۔ دل سے آہ نکلی وہ بڑا اثر رکھتی ہے، اور اب لوگ دلوں سے آہ نکال رہے ہیں، دلوں سے وہ دعائیں کر رہے ہیں کہ جو انشاءاللہ ضرور قبول ہوں گی۔ تو ہماری گزارش صرف اتنی ہے کہ آپ کی ذمہ داری تو بہت ساریاں ہیں، آپ کی ذمہ داریاں تو اس ملک کو لے کر، اس عوام کو لے کر بہت ساریاں ہیں، لیکن خدا را یہ جو اس وقت ٹرینڈ چل پڑا ہے کہ لوگ اپنی جانوں کو لے رہے ہیں، لوگ تنگ ہیں حالات سے، مجبور ہیں، مایوس ہیں، تو ان کو اس مایوسی سے نکالا جائے۔ آپ صرف اور صرف اپنے دائرے میں چند لوگوں کو خوشحال دیکھ کر سمجھتے ہیں کہ پورے ملک میں خوشحالی ہے، ہر طرف دولت کی ریل پیل ہے، لوگوں کے کوئی مسائل نہیں ہیں، تو بالکل یہ غلط آپ کی سوچ ہے۔ لوگ اس وقت جتنے مسائل اور جتنے مشکلات کا شکار ہیں، شاید پوری پاکستان کی تاریخ میں ایسا وقت نہیں آیا۔ تو اس کو ہی وہ کہتے ہیں کہ زبان خلق نکارہ خدا، اس کو ہی کافی سمجھا جائے، اور خدا کے لیے عوام پر رحم کیا جائے۔ اب بہت ہو گیا، بہت ہو چکا۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ نے